औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आप देख रहे हैं वजदान मन की बात हारून रशीद के साथ। मेरा आज का जो मौजू है वो है आलम, आलमीन और रहमतुल लिल आलमीन। ये थोड़ा सा आप जान लें, आलम किसे कहते हैं, आलम कौन है, आलमीन क्या हैं, और फिर रहमतुल लिल आलमीन आपको समझने में आसानी होगी। आलम, आलम कहते हैं जिसमें इल्म हो। आलम कहते हैं जिसमें इल्म हो, जिसका इल्म उसी में ही हो, जिसका इल्म उसके साथ हो, उसी में ही हो, वो चीज़ वो अपने आप में आलम है। मतलब ये जो पूरी कायनात है, इसमें आप बेतहाशा किस्म की मखलूक़ात देखते हैं, चीज़ें देखते हैं, तख्लीक़ात देखते हैं। हर चीज़ का इल्म उसी चीज़ के अंदर है, उसी शय के अंदर है। जैसे कि आप मुझे देख रहे हैं, मेरा जो इल्म है वो मेरे ही अंदर है, आपका इल्म आपके ही अंदर है, ज़मीन का इल्म ज़मीन के ही अंदर है, आसमानों का इल्म आसमानों के अंदर ही है, पहाड़ों का इल्म पहाड़ों के अंदर है, दरख्तों का जो इल्म है दरख्तों के अंदर है, परिंदों का इल्म परिंदों के अंदर ही है। जो जानवर हैं जैसे गाय, भैंस, बैल, बकरी, ऊंट, ठीक है, उड़ने वाले जो परिंदे हैं, चिड़ियाँ हैं, शहबाज हैं, और जितनी भी उड़ने वाली चीज़ें हैं, हर चीज़ हर मखलूक अपने आप में आलम है। मतलब जो उसका इल्म है वो उसी के अंदर है। अब आपको थोड़ा सा आसानी हो जाएगी समझने में। आलमीन, आलमीन कहते हैं कि ये जितनी भी मखलूक़ात हैं, ये ज़मीन के ऊपर आप देखते हैं, ज़मीन और आसमानों के बीच में, जो आसमानों से ऊपर हैं, जो ज़मीन के नीचे हैं, समंदर की हैं, पहाड़ों की हैं, ये तमाम की तमाम एक एक चीज़ को, कुल चीज़ों को आलमीन कहते हैं। मतलब कि तमाम चीज़ें जिनका इल्म उन्हीं में ही मौजूद है, वो अपने आप में आलमीन हैं। उड़ने वाली मखलूक का एक आलम है। फिर उड़ने वाली जो मखलूक़ात हैं, इसमें मुख्तलिफ़ किस्म की नस्लें हैं, तो वो अपने आप में एक एक आलम है। इसी तरह जो 4 पाँव पे चलती हैं, जो 2 पाँव पे चलती हैं, जो रेंग कर चलती हैं, जो साकन है मतलब खड़ी हैं, जैसे पहाड़ हैं, फिर जो दरख्त हैं, अब जैसे दरख्त है ना, तो ये एक वो है नस्ल है ना, तो इसमें आगे कितनी ही किस्म की मतलब वो हैं फ़र्क है ना, जैसे साएदार हैं, फलदार हैं, फलों में भी फिर मुख्तलिफ किस्म के फल हैं। तो ये एक दरख्तों के अक़साम अपने में एक आलम है, परिंदों के अपने में एक आलम है, ठीक है, जानवरों के अपने में एक आलम है, इंसानों के अपने में एक आलम है। ये तमाम के तमाम को जब आप कहेंगे शॉर्ट, उसको कहेंगे आलमीन। तमाम की तमाम जो मखलूक़ात हैं, वो हर मखलूक अपने आप में एक आलम है। फिर तमाम की तमाम मखलूक़ात को आप आलमीन कहेंगे। तो आलम वो शय, वो चीज़ जिसका इल्म उसी के अंदर मौजूद है, वो अपनी आलम है। मैं अपना आलम हूं, मेरा इल्म मुझ में ही है। अगर आपको किसी भी चीज़ में से अगर आपको इल्म चाहिए, अगर आपको दरख्तों का इल्म चाहिए तो आपको दरख्तों में से मिलेगा, फलों का चाहिए तो फलों में से मिलेगा, जानवरों का इल्म चाहिए जानवरों में से मिलेगा। जिस भी जानवर से जिसका भी इल्म आपको चाहिए वो उसमें से आपको मिल जाएगा। मतलब आपको किसी परिंदे का इल्म चाहिए, मखसूस परिंदे का, तो वो आप उसी परिंदे में गौर करेंगे, तो वो आपको अपना इल्म देगा। कैसे देगा? जब आप उसमें गौर करेंगे। तो इसी तरह तमाम चीज़ें अपने आप में आलमीन हैं, ठीक है। आलम सिंगल को कहते हैं, जैसे इंसान है, इंसान अपने आप में आलम है, ठीक है, यानी कि इंसानों का इल्म इंसानों की ही ज़ात में है, परिंदों का इल्म परिंदों की ही ज़ात में है, दरख्तों का इल्म दरख्तों की ही ज़ात में है, जानवरों का इल्म जानवरों की ही ज़ात में है, फलों का फलों की ही ज़ात में है, पहाड़ों का पहाड़ों की ही ज़ात में इल्म है, ज़मीन का ज़मीन में ही, पानियों का पानियों में ही। तो ये तमाम की तमाम आलमीन हो गई। ठीक हो गया, आपको आलम का भी पता चल गया, आलमीन का भी पता चल गया। अब रह गया रहमतुल लिल आलमीन। तो आपने देखा कुरान मजीद के अंदर अल्लाह ने फरमाया कि ए नबी, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमतुल लिल आलमीन बना के भेजा है। बड़ा आसानी से सादा से अल्फाज में आपको समझाता हूँ, इसको आप समझें। और ये फिर ये दावत भी है कि रहमतुल लिल आलमीन, रहमत कहते हैं
کہ حفاظت میں لے لیوانا، جو حفاظت میں لے لیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے تمام مخلوقات کو اپنی حفاظت میں لیا ہوا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک چیز کو اللہ تعالیٰ جب پیدا کرتا ہے، جب وہ پہلا سٹیپ لیتی ہے، پہلی جب وہ تخلیق ہوتی ہے، پھر وہ تب تک وہ حالت سفر میں رہتی ہے جب تک کہ وہ اپنے پیدا کرنے والے کے پاس واپس نہیں چلی جاتی۔ تو یہ جو پیدا ہونے کے اور واپس جانے کے بیچ والے جو مراحل ہیں، سٹیپس ہیں، اس میں رب العالمین مالک اور جو خالق ہے وہ ان کو اپنی حفاظت میں لے لیتا ہے، تاکہ یہ کہیں اور نہ نکل جائیں، کہیں پھسل نہ جائیں، ساتھ مستقیم سے ہٹ نہ جائیں۔ اس کے لیے حفاظت میں دینے کا مطلب ہوتا ہے کہ ان کی جتنی بھی ضروریات ہیں، وہ رہنے سے ہوں، کھانے پینے سے ہوں، استعمال کی ہوں، ہر مخلوق کی اپنی ضروریات ہیں، وہ ان کو پراپر اور صحیح طریقے سے ملتے رہیں اور یہ اپنا سفر جاری رکھیں، اور تب تک جب تک کہ یہ رب العالمین کے پاس نہیں چلی جاتی نا۔ تو اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے کہا کہ آپ کو میں نے رحمت للعالمین بنا کے بھیجا ہے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جتنی بھی مخلوقات ہیں، درخت ہو گئے، پہاڑ ہو گئے، سمندر ہو گئے، زمین و آسمان، اس کے بیچ والی مخلوقات، پرندوں کے اقسام، جانوروں کے اقسام، وہ تمام کے اوپر اللہ تعالیٰ نے ان کو رحمت بنا کے بھیجا تھا، یعنی کہ ان کو حفاظت میں لینے کے لیے، یعنی کہ ایسے احکام و قوانین نافذ کرنا جو ان تمام مخلوقات کو محفوظ کرتی ہیں، اپنی حفاظت میں لے لیتی ہیں، کسی بھی مخلوق کو اس کی ضروریات سے محروم نہیں رہنے دیتی، ٹھیک ہے، اور ضروریات اس کے رہنے سے متعلق ہوں، کھانے پینے سے متعلق ہوں، پرورش پانے سے، ان کے آگے بڑھنے سے متعلق ہوں۔ تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے احکام و قوانین بنائے جو اللہ پاک نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن مجید میں نازل کیے، بتائے، ٹھیک ہے، تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قوانین نافذ کیے، وہ رحمت بنے، وہ ایک ایک مخلوق کے رحمت بنے، ایک ایک مخلوق کو انہوں نے اپنی حفاظت میں لیے، ایسے قوانین بنائے کہ اللہ تعالیٰ کی ایک بھی مخلوق محروم نہ رہ جائے۔ ذہن میں رکھیے گا، انسان ایک ایسی چیز ہے کہ یہ جھگڑالو ہے، جلد باز ہے، اس کے جو اعمال ہیں، اس کا جو رد عمل ہے نا، وہ مطلب زمین تو کیا آسمان اور اس کے بیچ میں ایک ایک مخلوق کے اوپر اثر انداز ہوتے ہیں۔ انسانوں کو جو لیے ہوئے سٹیپس ہیں، کیے ہوئے فیصلے ہیں، جو ان کے کیے ہوئے اعمال ہیں، زمین، پہاڑ، آسمان، چاند، سورج، ستارے اور اس کے جو بیچ والے جتنی بھی مخلوقات ہیں، تمام کی تمام اس سے اثر انداز ہوتی ہیں۔ تو اب آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ہم نے رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی نقل کرنا چھوڑ دی، ان کی سیرت پہ چلنا چھوڑ دیا، تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ جتنی بھی مخلوقات ہیں اب وہ حفاظت میں نہیں ہیں، وہ محفوظ نہیں ہیں، وہ جو ان کے ارتقائی جو مراحل ہیں وہ بڑے آسان طریقے سے نہیں کر پا رہی ہیں۔ اس میں انسان خود بھی شامل ہے، یعنی کہ ہم خود بھی متاثر ہیں، ہم بھی صحیح سروائیو نہیں کر پا رہے ہیں۔ صحیح سروائیو کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اپنے کھانے پینے سے متعلق نہیں ہے، یعنی کہ ہم اللہ کی طرف سے آئے ہوں تو ہمیں اللہ کی طرف لوٹنا ہے، تو اللہ کی طرف آنے اور اس کی طرف لوٹنے کے جو بیچ کے جو مراحل ہیں، اس میں اللہ تعالیٰ چیزوں کو اپنی حفاظت میں لیتا ہے، ان کے اوپر رحمت بنتا ہے، ان کو محفوظ کرتا ہے تاکہ وہ اپنا سفر آسانی کے ساتھ طے کر سکیں نا۔ تو انسان ایسے اعمال کرتے ہیں کہ چیزیں آسانی کے ساتھ، مخلوقات آسانی کے ساتھ اپنے جو سفر ہے اس کو طے نہیں کر پاتے، یعنی کہ اپنے یہ رب العالمین کے پاس نہیں پہنچ پا رہی۔ تو ہمیں غور کرنا چاہیے رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں، کہ وہ رحمت بنے تمام کی تمام مخلوقات کے لیے۔ انہوں نے اپنی مخلوقات کو حفاظت میں لیا، ان کو محفوظ کیا، ان کے جتنے بھی حقوق تھے وہ ان کو مہیا ہونے میں جتنی بھی رکاوٹیں تھیں ان کو دور کیا، ایسے قوانین بنائے جو اللہ تعالیٰ کے نازل کیا ہوئے تھے۔ مطلب جو بھی اللہ تعالیٰ کے جو قوانین ہوتے ہیں، مطلب وہ فطری ہوتے ہیں، ہر مخلوق کے اپنے قوانین ہوتے ہیں، جتنی بھی چیزیں اللہ تعالیٰ کریٹ کرتا ہے اس کے قوانین ہوتے ہیں، تو وہ جو قوانین ہوتے ہیں وہ اس کو محفوظ کرتی ہیں، اس کو حفاظت میں لیتی ہیں، کہ وہ پیدا ہونے سے اور آپ اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچنے تک بیچ میں وہ بڑی محفوظ اور حفاظت کے ساتھ اپنا سفر کر کے تو اپنے انجام کو پہنچے۔ آپ نے سنا ہوگا قرآن مجید کی ایک آیت ہے کہ تمام معاملات جتنے بھی آپ کام کرتے ہیں یا جتنی بھی یہ مخلوقات ہیں، ان تمام کا تمام جو انجام ہے وہ اللہ ہے، یعنی کہ اللہ کی طرف پہنچنا ہے۔ تو یہ میں نے آپ کو ایک غور کرنے کی ایک دعوت دی ہے
کہ آپ عالم کیا ہے اس کو سمجھیں، عالمین کیا ہے اس کو سمجھیں، اور پھر رحمت للعالمین کو جانیں، اور پھر رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ جتنی زیادہ ہو سکے وہ کوشش کریں، ویسا کاپی کریں، ان کے نقش قدم پہ چلنے کی کوشش کریں، تاکہ آپ کے اعمال سے یہ جو عالمین ہیں آپ ان کے اوپر رحمت بن جائیں، آپ ان کو حفاظت میں لے لیں، ان کو محفوظ کر لیں، تاکہ ان کو اپنے رب العالمین تک پہنچنے میں کوئی مشکل پیش نہ آئے۔ تو آپ تمام دیکھنے اور سننے والوں کا بہت شکریہ۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگے تو آپ اس کو لائک بھی کر لیں، شیئر بھی کر لیں، اور چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں۔ مقصد سے یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ جو لوگ ہیں وہ اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔